الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء خاتم النبيين، يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين، محبوب علیہ الصلاة والسلام کے صدقے، محبوب کے تمام محبوبین کی برکت سے شیخین کریمین، سیدہ کائنات امہات المؤمنین، سید الشہداء بدر صحابہ شہداء حضرت الغوث اعظم سیدی اعلیٰ حضرت خواجہ غریب نواز، تمام کاملین کی برکت سے مولا کریم، جتنی بھی اہل سنت کی تنظیمات ہیں رب العالمین سب کو عظیم و شان کامیابی عطا فرمائے، ہر ایک محبوب کے چاہنے والے چاہنے والی پر اللہ رب العالمین اپنے کرم کی بارش فرمائے، بالخصوص رب العالمین سنی تبلیغی مشن کا جو کام کر رہے ہیں مفتی مران قادری، اللہ انہیں اور ان کے تمام وابستگان معاونین محبین متعلقین مریدین کو اللہ خوب برکتیں عطا فرمائے، اللہ ان کے کام ان کی غیبی مدد فرمائے، اللہ رب العالمین مدینہ پاک میں ہماری دعائیں ان کے حق میں قبول فرمائیں، اور اللہ انہیں ہم سب کو اور تمام حضور کے غلاموں کو مسلک اعلیٰ حضرت پر قائم و دائم رکھے، بس نبی پاک سے عشق و وفا، حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی خاطر جینا، حضور کی خاطر مرنا اللہ ہمارا مقدر فرمائے، انہیں اور اللہ ہر ایک مسلمان کا ہم سب کو امیر المجاہدین علیہ الرحمٰ کے عشق رسول کا فیض عطا فرمائے، آمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔